बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज की वीडियो में हम तहज्जुद की नमाज के बारे में कुछ अहम जानकारी बताएंगे, गौर फरमाइएगा। दोस्तों, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह तबारक ताला को फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद जो नमाज सबसे ज़्यादा पसंद है वो है तहज्जुद की नमाज। दोस्तों, तहज्जुद के वक्त बंदा अल्लाह तबारक ताला के बहुत करीब होता है और अल्लाह तबारक ताला बंदे की बात बहुत ही गौर व फिक्र से सुनते हैं और तहज्जुद के वक्त मांगी गई दुआ इंशाअल्लाह ज़रूर कबूल होती है। प्यारे दोस्तों, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और तमाम सहाबा इकराम तहज्जुद की नमाज को पाबंदी के साथ पढ़ा करते थे क्योंकि वो इसकी अहमियत को जानते थे। तो दोस्तों, सोचिए कितनी खूबसूरत तहज्जुद की नमाज और कितना खूबसूरत तहज्जुद का वक्त होगा, और ख़ास कर ये वक्त रमज़ान के महीने में है। यानी कि रमज़ान का महीना इबादतों का महीना, बरकतों का महीना, रहमतों का महीना है, हम सभी अच्छे से जानते हैं। लेकिन दोस्तों, रमज़ान के महीने में तहज्जुद के वक्त की अहमियत का अंदाज़ा हम और आप नहीं लगा सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको तहज्जुद का ख़ास वजीफ़ा बताने वाले हैं। तहज्जुद का ये अमल रमज़ान के मुबारक महीने में अगर आप करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम दुआएं, तमाम हाजतें अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएंगी इंशाअल्लाह। सिर्फ 3 दिन में इंशाअल्लाह आपकी तकदीर बदल जाएगी, आपका मुकद्दर बदल जाएगा इंशाअल्लाह। दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि तहज्जुद पढ़ते वक्त ये 7 निशानियां अगर आपको नज़र आएँ तो आप भी समझ जाइएगा कि अल्लाह तबारक ताला आपसे राज़ी है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते वक्त अगर ये 7 निशानियां आपको भी नज़र आएँ तो आप भी समझ जाइए कि अल्लाह तबारक ताला ने आपको चुन लिया है, अल्लाह ने आपको अपना महबूब बंदा बना लिया है, अल्लाह ने आपको अपना प्यारा बंदा बना लिया है। अल्लाह आपसे राज़ी है, अल्लाह आपसे खुश है, अल्लाह आपकी इबादतों से खुश है। बहुत जल्द आपकी परेशानियां ख़त्म होने वाली हैं, मुसीबतें टलने वाली हैं और दुश्वारियां हल होने वाली हैं। तो आइए दोस्तों, बताते हैं कि वो 7 निशानियां कौन सी हैं। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक ना किया हो तो दिल से एक लाइक करके इस मालूमात को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, आपकी मेहरबानी होगी। और गुजारिश है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो आइए दोस्तों, बताते हैं वो 7 निशानियाँ कौन सी हैं। नंबर 1, तहज्जुद पढ़ने की तौफीक का मिल जाना। अगर आपको भी तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने की तौफीक मिल रही है, तहज्जुद के वक्त आपकी आँख खुल रही है और आप अपने नरम नरम बिस्तरे को छोड़कर वज़ू बनाकर मुसल्ला बिछाकर अल्लाह के हुजूर में 2 रकात या 2 से ज़्यादा रकात नमाज अदा कर रहे हैं और अल्लाह की बारगाह में अपने हाथ फैलाकर अल्लाह से दुआएं मांग रहे हैं, तो मेरे दोस्तों, आप समझ जाइए कि तहज्जुद की तौफीक मिल जाना ही उस बात की निशानी है कि अल्लाह ने आपको अपना महबूब बना लिया है, अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है, अल्लाह आपसे राज़ी है। नंबर 2, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने में जब आपका दिल लगने लगे, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने में जब आपको मज़ा आने लगे, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते वक्त जब आप दिली तौर पे राज़ी हों, खुश आप इस बात से हों कि अल्लाह ने मुझे भी तौफीक दे दी तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने में, मैं भी अल्लाह से बातें करूँगी, मैं भी अपनी दरख्वास्त अल्लाह के सामने पेश करूँगी, और आपका दिल लगने लगे तहज्जुद की नमाज़ अदा करने में, तो दोस्तों समझ जाइएगा कि अल्लाह तबारक ताला ने आपको चुन लिया है, अल्लाह आपसे राज़ी है और ये भी आपके मकबूल होने की दलील है। नंबर 3, अगर कभी कभार आपकी तहज्जुद की नमाज छूट गई, कभी कदार आपकी तहज्जुद में आँख ना खुली और इस वजह से तहज्जुद की नमाज आप नहीं पढ़ पाए, लेकिन तहज्जुद की नमाज छूट जाने की वजह से आपको टेंशन होने लगे कि हाय मेरी तहज्जुद की नमाज छूट गई, आज मैं अपने रब से बातें नहीं कर पाई। अगर इस तरह के ख़यालात आपको भी आते हैं, इस तरह की फ़िक्र, तहज्जुद छूट जाने की फ़िक्र आपको भी होती है, तो ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आपके मकबूल होने की दलील है। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
کوئی بندہ رات کو تہجد پڑھنے کی نیت سے سویا اور وہ کسی وجہ سے تہجد کے وقت نہیں اٹھ پایا، اس کو تہجد پڑھنے کے برابر ہی ثواب ملے گا۔ نمبر 4، تہجد کے وقت قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے آپ کو مزہ آنے لگے، یعنی کہ تہجد کی نماز میں آپ جو بھی سورتیں پڑھتے ہیں، جو بھی آیتیں پڑھتے ہیں، اس کو پڑھنے سے اگر آپ کو مزہ آنے لگے، آیتوں کو سورتوں کو پڑھنے سے آپ لطف اٹھانے لگیں اور تہجد کی نماز میں کئی سورتیں کئی آیتیں لطف اٹھا کر پڑھتے جائیں۔ تہجد کی نماز میں اگر آپ کو بھی سورتیں آیتیں قرآن کی تلاوت کرتے وقت خوشی ہوتی ہے، لطف محسوس ہوتا ہے، تو آپ سمجھ جائیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے راضی ہے۔ نمبر 5، تہجد کے وقت تسبیحات میں مزہ آنے لگے، یعنی کہ جب بھی آپ تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں اور اس میں جو بھی رکوع کرتے ہیں، سجدے ادا کرتے ہیں، اور رکوع اور سجدے میں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلیٰ جب آپ پڑھتے ہیں تو اس کو پڑھنے میں آپ کو مزہ آنے لگے، آپ کو سکون محسوس ہونے لگے، آپ اطمینان کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کے سجدے کریں، آرام سے ٹھہر ٹھہر کے رکوع بھی کرتے ہیں، ٹھہر ٹھہر کے سجدے بھی کرتے ہیں اور قیام کرتے ہیں اور اتحیات میں کافی دیر بیٹھتے ہیں اور اس میں آپ کو خوشی ملتی ہے، تو دوستو سمجھ جائیے گا کہ اللہ رب العزت نے آپ کو چن لیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے بے حد خوش ہے اور اللہ نے آپ کو یہ توفیق دی ہے، آپ خوش نصیب بندے ہیں۔ نمبر 6، دعاؤں میں گناہوں کا یاد آ جانا۔ تہجد کی نماز پڑھتے وقت جب آپ دعا کریں گے، نماز پڑھنے کے بعد جب آپ دعا مانگیں گے، اللہ سے اپنی التجا پیش کریں گے، اللہ کے سامنے اپنی حاجتیں مرادیں رکھیں گے، اللہ سے باتیں کریں گے، دعا مانگتے وقت اگر آپ کو اپنے گناہ یاد آ رہے ہیں اور آپ دعا مانگتے جا رہے ہیں لیکن آپ کو اپنے تمام گناہ یاد آتے جا رہے ہیں اور آپ کا دل مچلتا جا رہا ہے، اگر ایسی کیفیت آپ کے ساتھ بھی پیش ہوتی ہے، ایسی نشانی اگر آپ کے ساتھ بھی نظر آتی ہے، تو سمجھ جائیے گا کہ اللہ رب العزت آپ سے راضی ہے، اللہ آپ سے بے حد خوش ہے۔ نمبر 7، دعا کے وقت آنسوؤں کا نکل جانا۔ دعا کے وقت آنسوؤں کے نکل جانے سے بگڑی بن جاتی ہے، دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ اللہ رب العزت کے حضور میں دعا کے وقت اگر آپ کے 2 قطرے آنسوؤں کے نکل گئے تو دوستو سمجھ جائیے گا کہ یہ دلیل ہے کہ اللہ رب العزت آپ سے راضی ہے، اللہ کی رضامندی ہے کہ دعا کے وقت آپ کے آنسو نکل رہے ہیں۔ تہجد کے وقت یہ 7 نشانیاں اگر آپ کو نظر آئیں تو سمجھ جائیے کہ اللہ رب العزت آپ سے راضی ہے۔ آئیے دوستو اب آپ کو بتاتے ہیں تہجد کا خاص وظیفہ۔ یہ وظیفہ آپ کو 3 دن تک کے لگاتار کرنا ہے تہجد کی نماز ادا کرنے کے بعد۔ اگر آپ کو تہجد کی نماز نہیں پڑھنا آتی ہے تو ڈسکرپشن میں تہجد کی نماز ادا کرنے کا لنک شیئر کر دیا ہے، آپ اس کو دیکھ کے سیکھ جائیے گا۔ تو دوستو یہ عمل آپ کو 3 دن لگاتار کرنا ہے تہجد کی نماز ادا کرنے کے بعد وہیں مصلی پہ بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے آپ کو 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ کو جو سا بھی درود یاد ہو آپ وہ پڑھ سکتے ہیں، نماز والا درود ابراہیمی بھی 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کی اسکرین پہ ایک دعا شیئر ہو رہی ہے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ اس دعا کو آپ کو 51 مرتبہ یعنی کہ 51 ٹائمز پڑھنا ہے۔ ایک بار میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتی ہوں، اچھے سے سن لیجئے۔ ان اللہ لا قوی عزیز، ان اللہ لا قوی عزیز، اس طرح سے آپ کو 51 ٹائمز پڑھنا ہے اور آخر میں وہی درود پاک پڑھیے گا جو آپ نے شروعات میں پڑھا تھا۔ دوستو دھیان رکھیے گا کہ یہ وظیفہ آپ کو 3 دن کی نیت کے ساتھ کرنا ہے، 3 دن تہجد کی نماز کے بعد آپ کو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ یہ وظیفہ ہو جانے کے بعد آپ تہجد کی نماز پڑھنا نہ چھوڑیں، تہجد کی نماز آپ پڑھتے رہیں، یہ بڑی ہی فضیلتوں والی اور برکتوں والی نماز ہے۔ دوستو وظیفہ مکمل ہو جانے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ تبارک تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر خصوصی دل سے دعا کریں، کم سے کم 5 منٹ تک کے لازمی دعا کریں، اپنی تمام حاجتوں تمام مرادوں کے لیے اللہ سے دعا کریں
انشاءاللہ اللہ آپ کی تمام حاجتیں، تمام مرادوں کو قبول کرے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ جو شخص بھی اس وظیفے کو کرے تو اپنی رحمت سے رمضان کے اس مبارک مہینے کی برکت سے ان کو کامیابی عطا فرما، ان کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے، ان کی حاجتوں مرادوں کو قبول فرما، آمین اللہم آمین۔ دوستو ویڈیو اگر آپ کو ذرا سا بھی پسند آیا ہو تو دل سے ایک لائک کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کریں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔